देख रहे हैं प्रोग्राम पुकार और मैं हूं आपके साथ अनीला ज़का। कहते हैं कि इस दुनिया की सबसे बड़ी खैर मस्बत सोच और सबसे बड़ा शर मनफी सोच है। जी हाँ, इसी मनफी सोच की भेंट चढ़ गया चिन्योट के इलाके में एक नौजवान, जिसे महज शक की बुनियाद पर बर्फ वाले सुए से उसकी आंखें निकाल दी गई। क्या इसके पीछे सिर्फ शक था या हकाइक कुछ और थे? उस नौजवान के साथ ये बर्बरियत, हैवानियत किसने ढाई और क्यों ढाई, आइए आज के प्रोग्राम में मैं दिखाती हूँ। क्या नाम है भाई तुम्हारा? जुल्फकार जी। जुल्फकार जी। ठीक। तुम्हारी बहन थी? जी हाँ। अच्छा, तुम भाई? आबिद अली। आबिद अली। जी। तुम भी भाई हो? जी। अजहर अली। अजहर अली। जी। तुम क्या लगते हो? बेगम। तुम्हारी वाइफ के टर्म्स थे उस शख्स का जिसको तुम लोगों ने मारा। अच्छा, हाँ भाई? अनवर अली जी। अनवर अली। तुम्हारा क्या रिश्ता है? जाई जी मेरी भाभी। हाँ भाई? मैं जी नवाज। नवाज। जी हाँ। रिश्ता पूछा है। मैं सेहरा जी। इस केस में तुम्हारा कसूर क्या था, खुद ही बताओ। सजावट दीवारी यहाँ थे जैसे केल लगा उस मैं विस्को। मैं पूछ रही हूँ कि तुम्हें हथकड़ी क्यों लगी हुई है? ये जो उससे जुर्म अच्छी लगी हुई है। क्या जुर्म था? अपने इज्जत के बारे लड़े हैं जी। कौन सी इज्जत? चौथी बार जा शुरू होया फिर? तो फिर जी उत्थे सानू लाभ गया जी। उत्थे जी मोड़ा सा उस नाल यो काम किया भाई। मेरी बात सुनो, तुम लोग कहते हो गैरतमंद थे, गैरत के लिए सब कर रहे थे, ऐसे ही है? जी हाँ। तो जब पहले 2 बार वो उसके साथ भाग गई थी तो गैरत सोई हुई थी, शादी करते थे उसी के साथ? नहीं जी, मोड़ निकाह अगा कर दिता जी। अगा मोड़ उसी से कर देते जिसके साथ वो भाग रही थी बार बार। नहीं जी। तब गैरत कहाँ थी आप लोगों की? मोड़ा कुरान तब इज्जत कहाँ थी आप लोगों की? ये कौन सी इज्जत है कि एक लड़की अगर किसी को मोहब्बत कर रही है तो आप लोग जबरदस्ती उसकी शादियां, एक शादी नहीं शादियां कर रहे हैं और उसके साथ निकाह नहीं कर रहे जिसके साथ उसकी चाहत है। और गैरत के नाम पर फिर उस लड़के के साथ आप जो सलूक कर रहे हैं उसकी आंखें निकाल दी आप लोगों ने बर्फ वाले सुए से। जी। वो ये कौन सी इज्जत गैरत है? खैरत मोड़ ऐसा जेड़ा आया कुरान मेले मोड़ ला तो बंदे आ जावे मोड़ से उसे कुरान तो वे जावे। तुम्हें कुरान आता है? जी। पढ़े हुए हो कुरान? नहीं जी पढ़ा कोई। तो जब पता नहीं है कुरान में क्या है तो फिर तुम लोग किस चीज की गैरत इज्जत की बात करते हो? सबसे पहले इज्जत और गैरत तो हमारे दीन ने मुतारफ करवाई थी। उस कुरान में कहा गया है कि लड़की की मर्जी है तो उसकी शादी उस जगह पे कर दो जहां वो चाहती है। लड़की और लड़के की तुम शादीशुदा हो, जी। तुम्हारी अपनी बीवी के ऊपर दिल ना हो या उससे शादी ना करना चाहते, तुम्हारी अम्मी कर सकती थी। नहीं। इसी तरह औरत के पास भी इख्तियार है, ये हमारा दीन कहता है कि बेटी से पूछा जाए, ऐसे ही है, जी हाँ। पूछा जाए। औलाद है ना, जी हाँ। बेटियां भी हैं ना, है ना। कल को पूछोगे नहीं बेटी से कि बेटा तू यहाँ खुश है कि नहीं? जब पूछना पड़ता जी। तो फिर गैरत किस चीज की थी? अगर उसकी मर्जी वहां थी कर देते। तो मोड़ ना करने आ जी। गलती तो हुई है ना? गलती तो हुई है ना उस दिन जब वो पकड़ के वहाँ पंचायत लगा रहे थे। किस चीज की खुद साख्ता पंचायत थी? नहीं लगानी चाहिए थी? जी हाँ। गल है? जी हाँ। आज एहसास हो रहा है जी। जिस कदर ये इंसानियत सूज वाक़या था। दुनिया के किसी मजहब में ना तो इसकी इजाजत है ना ही हमारा दीन इसकी इजाजत देता है। आखिर दीन कहता क्या है, यही जानने के लिए हमारे साथ महमूद अहमद चिश्ती साहब मौजूद हैं, मजहबी स्कॉलर हैं। बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। चिश्ती साहब ये बताइएगा कि किसी की आंखें निकाल देना बर्फ वाले सुए के साथ एक महज इस शक की बुनियाद पर कि इसके ताल्लुक हैं हमारी घर की किसी औरत के साथ, क्या दीन इस नहज पे आके भी कि ताल्लुक वाक़ई साबित भी हो जाए, क्या इस इजाज़त देता है कि ऐसा कोई जुल्म रवा किया जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर 2 चीज़ें मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। पहली बात तो ये कि गैरत के नाम पर किसी पर तशद्दुद करने की इस्लाम क़तन किसी मकाम पर भी इजाज़त नहीं देता। एक साहबी अल्लाह के नबी की बारगाह में हाजिर हुए, अर्ज़ किया या रसूलल्लाह मैंने अपनी बीवी को हालत गैर में देखा है, क्या मैं उसे कत्ल कर दूँ? तो अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया तुम्हें कोई हक हासिल नहीं है कि तू उसे कत्ल करे। क्या तेरी गैरत अल्लाह और उसके रसूल से बढ़ के है? क्या बात है? तो ये बात समझने की ज़रूरत है कि जब इंसान हदूद व क़यूद के अंदर कानून को अपने हाथ में लेता है तो वो कानून अपने हाथ में नहीं ले रहा होता, वो रियासत के साथ भी गद्दारी कर रहा होता है और साथ ही साथ अल्लाह के साथ भी जो है उसके अहकामात को तोड़ रहा होता है। और दूसरी बात,
اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا من عزا مسلمن فقد عزانی، جس نے کسی مسلمان کو اذیت دی اس نے مجھے اذیت دی، اور جس نے مجھے اذیت دی اس نے اللہ کو اذیت دی۔ اور پھر اس چہرے پہ مارنا، جس کے متعلق فرمایا جاتا ہے کہ اگر تم جانوروں کو سدھارتے ہو تو ان کے چہروں پر بھی نہ مارو، چہ جائے کہ یہ کہ انسان کا چہرہ ہے جسے اللہ نے اپنے ہاتھوں سے تخلیق فرمایا۔ پورے کے پورے انسان میں چہرے کو اللہ نے اپنے ہاتھوں سے تخلیق فرمایا، اور یہ وہ چہرہ ہے جس کی مثال ایسی ہے کہ ان آنکھوں سے انسان جو ہے وہ قرآن بھی پڑھتا ہے، ان آنکھوں سے جو ہے وہ مدینے کے سپنے بھی دیکھتا ہے، ان آنکھوں سے جو ہے وہ اللہ خالق کائنات کے حبیب کے دیدار کی خواہش بھی رکھتا ہے۔ ان آنکھوں کو چھین لیا جائے صرف اس بنا پر کہ یہ شک ہے۔ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ من حمل علینا سلاح فلیس منا، جس نے کسی مسلمان پر ہتھیار اٹھایا وہ ہم میں سے نہیں۔ اور دوسری روایت میں اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ جس نے کسی مسلمان پر ہتھیار اٹھایا ابھی اسے استعمال نہیں کیا، فرمایا لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین، زمین و آسمان کے اندر جتنی بھی چیزیں ہیں، فرشتے ہیں، اس شخص پر لعنت بھیجتے رہتے ہیں جب تک کہ وہ اس ہتھیار کو پھینک نہیں دیتا۔ لیکن یہاں پر سوال یہ ہے کہ قرآن نے مجید برہان رشید سورۃ المائدہ آیت نمبر 45 کے اندر اللہ خالق کائنات نے ارشاد فرمایا کہ آنکھ کے بدلے آنکھ، لیکن اس کا مطلب قطعاً یہ نہیں ہے کہ کوئی شخص جو ہے وہ قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لے۔ قانون پر عمل درآمد کرنا اور حدود و قیود کا جو ہے تعلق ریاست کے پاس ہے، کیونکہ اقتدار اعلیٰ قاضی کے پاس ہے، قاضی کے پاس ہے، ریاست کے پاس ہے۔ اللہ کی ذات کے بعد ریاست کو اللہ نے دیا ہے، اسی لیے فرمایا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو اور حکومت وقت۔ اب قاضی کو اللہ نے جب یہ حق دیا ہوا ہے کہ پہلے وہ یہ فیصلہ کرے کہ کیا اس شخص پر حدود لاگو ہوتی ہے یا نہیں، اور اس کی سزا کیا ہے اور کس طرح سے اسے جو ہے وہ پائے تکمیل تک پہنچانا ہے، یہ کام ہے ریاست کا۔ لیکن جب کوئی شخص کسی کو سزا دینے کے لیے قانون کو اپنے ہاتھ میں لیتا ہے تو وہ معاشرے کے اندر انتشار پیدا کرتا ہے، ظلم کرتا ہے، بربریت کرتا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ وہ ریاست کے ساتھ جو ہے وہ کہنا بہت بڑا جملہ ہے، لوگ اس کو بہت بڑا سیریس لیں گے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ ریاست کے ساتھ غداری کر رہا ہے، کیونکہ ریاست کے ساتھ بغاوت کر رہا ہے، کیونکہ ریاست نے جو احکامات قاضی کو اور ریاست کو دیے ہیں وہ کوئی شخص اپنے ہاتھ میں لے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ریاست کے ساتھ بغاوت کی کوشش کر رہا ہے۔ انسان خود اپنی ذات کو کیسے سنوار سکتا ہے؟ اللہ اکبر، بڑی خوبصورت بات کی، خود انسان اپنی ذات کو اسی طرح سے سنوار سکتا ہے کہ دوسروں کی، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ بد زبانی اور بدگمانی سے اجتناب کیا جائے، دوسروں کے متعلق جو ہے وہ بدگمانیاں کرنے کی بجائے اپنی ذات کا احتساب کیا جائے۔ مولا کائنات کے شہزادے یہ فرماتے ہیں کہ متقی وہ نہیں ہے جس کی محفل پاک ہے، متقی تو وہ ہے جس کی تنہائی پاک ہے، تنہائی کے اندر اچھی سوچیں رکھا ہے۔ بہت خوبصورت میسج دیا کہ متقی وہ نہیں جس کی محفل پاک ہے، بلکہ متقی وہ ہے جس کی تنہائی پاک ہے۔ بہت شکریہ چشتی صاحب، آپ نے اسلام دین کس طرح سے بریف کرتا ہے۔ ظلم کے خلاف سب سے پہلے اگر آواز بلند کی گئی تو وہ دین اسلام میں کی گئی، ورنہ اسلام سے پہلے اگر عرب میں دیکھا جائے، زمانہ جاہلیت میں دیکھا جائے تو انسانیت سوز واقعات کا انبار تھا۔ آج ہم بار بار آپ لوگوں کو یہی سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو احکامات دیے ہیں اس میں انسان کو امن بھائی چارے کے ساتھ رہنے کی تلقین کی گئی ہے۔ ہمارے نبی کی سنت دیکھیں، جنہوں نے پتھر مارے ان کو بھی نبی نے کچھ نہ کہا، لیکن یہاں ہم محض کسی پہ شک کر کے، کسی سے لڑ کر، کسی سے جھگڑا کر کے، کوئی نہ کوئی بات کو طول دے کر اتنا بڑا واقعہ رونما کر دیتے ہیں کہ 7 نسلوں تک اس کا داغ نہیں جاتا۔ انسان اگر انسان رہے تو بہت اچھا، نہ بنے تو بہت بڑا جانور، ظالم جانور ہے۔ خدا را اپنے اندر کے جانور کو اندر ہی رکھیے اور انسانیت کو باہر لائے۔ کیوں بھائی جی تمہارا کیا قصور تھا؟ میرا جی یہ سٹواوان جی ہے کمان دی سٹواوان چم جی، یعنی کہ اس کو وہاں پر قابو کروانے میں، وہاں پھینکوانے میں تمہارا قصور تھا۔ جی تمہیں کیا غیرت جاگ رہی تھی؟ گھر آتے یا جی اگے مجابتا نہیں لتا جا لدا مر دو ہی کرنا۔ کون سی غیرت ہے؟ یوں ایسے ہی جی، کون سی غیرت ہے یہ؟ ایسے ہی آپ کر رہے تم سگے بھائی ہو اس کے؟ نہیں جی، میں تم باپ ہو؟ نہیں جی، بیٹے ہو؟ نہیں جی، پھر تم تیسرے رشتے میں کہاں سے غیرت مند بن گئے؟ تم لوگ تماش بین ہوتے ہو اوپر والے، نہیں تماش بیر کو تماش بین تھا کہ تم نے تماشا دیکھا، تمہارا تو کوئی ڈائریکٹ محرم رشتہ بھی نہیں ہے اس کے ساتھ، نہ تم سگے باپ، نہ بھائی، نہ خامد۔ جی تمہاری کس چیز کی غیرت تھی؟ میرے میں بھر جائے جی لگ دیا تو بھابھی لگتی تھی، تم اپنی بیوی بھی حق جماتے۔ پہلے مگر جی گیا ہم آج بھگت سزا ہے۔ ہاں بھائی، تم
تمہارے اپنے دماغ میں فطور تھا, بیوی پہ تمہیں شک تھا, تم نے ایک معصوم انسان کی جان لینے کی کوشش کی, اس کے ساتھ ظلم کیا. تم سے تو میں بات کرتی ہوں. ہاں جی, آپ نے تو حقائق دیکھے ہوں گے, یہاں پہ حقائق تھے کیا؟ یہ بالکل یہ انتہائی دل خراش واقعہ ہوا ہے. یہاں پر جو ہے وہ مدعی جو ہے وہ کہتے ہیں کہ وہ بندہ جو ہے وہ سودا سلف لینے جا رہا تھا, لیکن ان لوگوں نے جو ہے وہ صرف شک کی بنیاد پر اسے پہلے اغوا کیا, اور اس کے بعد اس کے ساتھ اتنا یہ خونی کھیل کھیلا گیا کہ اس کی آنکھوں میں سوئے مارے گئے, اور ابھی تک وہ شخص جو ہے وہ زندگی اور موت کی کش میں. یہ عام سی بات ہے کہ جب ہم آنکھ میں اپنی انگلی لگائیں تو اتنی تکلیف ہوتی ہے, تو انہوں نے لوہے کے سوئے اس کی آنکھوں میں مارے, تو وہ لمحہ کتنا تکلیف دہ تھا, اور اس شخص کو وہ کتنی تکلیف ہوئی ہوگی, اور وہ اس وقت اس کی کیا حالت ہوگی. اور یہ لوگ پتہ نہیں انسان ہیں بھی یا نہیں, یا ان کے اندر انسانیت ہی نہیں ہے کہ انہیں ذرا بھی ہے جو ہے وہ ترس نہیں آیا, اور یہ جو ہے وہ پرانے دور کی یاد انہوں نے تازہ کر دی ہے کہ ایک انسان جو دوسرے انسان کے ساتھ اتنا ظلم کر رہا ہے. بھائی وہ تو سودا لینے جا رہا تھا. نہیں سودا ہی نہیں تمہیں کیا, تمہارے دماغ کا جو فطور تھا اس نے تمہارا بچہ ہے نا, جی بچہ ہے, تمہاری بیوی پھر ریسپیکٹڈ ہے نا, جی اس کا مطلب فطور ہے تمہارے دماغ کا. اسے شک بھی تو کوئی نہیں, ہو جی آیا جی میں مگر کوئی سودا لینے جا رہا ہے یا کہیں بھی جا رہا ہے, تمہارے گھر میں تو نہیں تھا, گھر دے نال ہی ہے جی, تمہارے گھر میں تو نہیں تھا. کیا تمہارے گھر کے آس پاس اتنے زیادہ وہ لگے ہوئے ہیں, سینسر لگے ہوئے ہیں کہ کوئی گزر نہیں سکتا وہاں سے, کوئی جیمر لگے ہوئے ہیں؟ جی بلادری کوئی نہیں, بلادری واسطے تو گیا ہی کوئی نہیں. ضروری ہے کہ کوئی برادری ہو تو وہاں جانا ہے, انسان کوئی چیز لینے بھی جا سکتا ہے. اس واسطے تو گیا سی میری ملاقات ہو جائے گی اس نال. تمہاری آنکھ میں کوئی تنکا بھی مار دے, تم سے برداشت ہوگا؟ نہیں جی, سن ویک کے کماندے وڑ گیا سی, پھر اساں جی لاپ لیا سی, لاپ کے اساں انہوں جی ماریا سی, لے گئے ہاں موٹر چلی اوتھے تو بدھا ٹالی دے نال بن کے اسی 4 گئے ہاں جی پانی پین, 5واں ذوالفقار اوتھے کھلوتا سی ٹالی کول. اسی گئے ہاں واپس ہٹ کے دے جی سوا ماری کھلوتا ہوں کی جی. اساں آکھیا بھائی جیڑا کچھ کیتا وے ہن آپ ہی بھوگ سی تے بھیا چلے ہاں گھر. ایک بندہ تمہارے گھر سے رنگے ہاتھوں نہیں پکڑا گیا, ایسے ہی ہے نا, اندر تو نہیں تھا تمہارے گھر کے, تمہاری بیوی اس کے ساتھ تو نہیں تھی اس وقت. ایک شخص تمہارے گھر سے رنگے ہاتھوں نہیں پکڑا گیا, وہ تمہارے گھر کے باہر کچھ لینے جا رہا تھا, اور اس نے تم لوگوں کو بتایا بھی صحیح کہ میں کسی کام سے آیا ہوں, کا مطلب ہے تمہارے دماغ کا فطور. اور اسی انسانیت پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ انسانی حقوق کی علمبردار سوشل ایکٹیوسٹ ساشا جاوید موجود ہیں. بہت شکریہ ساشا ہمیں جوائن کرنے کے لیے. یہ بتائیے گا کہ آپ ہمیشہ انسانی حقوق کی بات کرتی ہیں, انسانی حقوق کی ترجمانی کرتی ہیں. چنیوٹ میں ایک دل دہلا دینے والا واقعہ ہوا جہاں پر محض ایک شک کی بنیاد پر ایک شخص کی آنکھوں میں برف والے سوئے مار دیے گئے. کیا یہ انسانیت ہے؟ دیکھیں بہت شکریہ جی, تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می. پچھلے آپ کا جو خصوصاً شو ہے جو پکار ہے, اس کا مین ریزن یہی ہوتا ہے کہ جتنے بھی آپ کے معاشرے میں کرائم ہیں ان کو ہائی لائٹ کرنا, جتنے بھی ظلم ہو رہے ہیں, جتنے بھی مظالم ڈھائے جا رہے ہیں ان کو ہائی لائٹ کرنا. اور میرے حال سے آپ لوگ جگہ جگہ جا کر ان سارے جو ایشوز کو ہیں ان کو اٹھاتے ہیں, ان کو ہائی لائٹ کرتے ہیں, اور لوگوں کو اویئرنیس پہنچاتے ہیں, لوگوں تک اویئر کرتے ہیں. اب جہاں تک آپ کو بھی پتا ہوگا کہ 67% جتنے بھی ہیں کرائم ریشو ہے ہماری پاکستان میں, وہ کس حد تک بڑھ چکی ہے اور کتنی خوفناک قسم کی ہو چکی ہے ود ان ایئر اور ود ان 2. اگر میں اس کو تمام چیزوں کو, اگر میں اس کو سوشل ایشوز کو آپ کی اکانومی پہ ذمہ دار ٹھہراؤں, آپ کی گورنمنٹ پہ ٹھہراؤں, آپ کی اخلاقیات پہ ٹھہراؤں, آپ کی موڈیلٹی پہ ٹھہراؤں, یا آپ کی جتنی بھی مذہبی جماعتیں جتنا انہوں نے تصادم اور ایکسٹریمزم کریٹ کر رکھا ہے, ایک دباؤ پیدا کر رکھا ہے اوور آل معاشرے میں, ان کو ٹھہراؤں, ہر کوئی اس کا ذمہ دار ٹھہرتا ہے, جتنی بھی ہماری اتھارٹیز ہیں اب تک. آج بھی ہم کاروکاری ونی جیسے اور آنر کلنگز کے نام پر قتل کرتے ہیں, آج بھی ہم لوگ غیرت کے نام پر قتل کرتے ہیں, آج بھی غیرت کے نام پر پنچایتوں پہ لڑائیاں بیٹھی جاتی ہیں, پنچایتیں بیٹھتی ہیں, ان لڑائیوں پہ بات کی جاتی ہے, اور اس پہ جا کر پھر قتل و غارت کی جاتی ہے, خاندانوں میں کی جاتی ہے, زمینوں کے تصادم پر کیا جاتا ہے. یہ لڑکی لڑکے نے اگر پسند کی شادی کر لی تو اس پہ کہہ لیں کہ غیرت کے نام پر قتل کر دیے جاتے ہیں. جس کو آپ نے اپنی کوکھ سے پیدا کیا ہوتا ہے, اسی لڑکی کو آپ مارنے میں 1 منٹ نہیں لگاتے, جس کو پالنے میں آپ 21 سال یا 20 سال لگا دیتے ہیں. میں ایک استاد بھی ہوں. آپ مجھے یہ بتائیں, کیا یہ کمزوری کی نشانی ہے یا طاقت کی نشانی ہے جب آپ آنر کلنگ کرتے ہیں, یا اس طرح کے جتنے بھی آپ کہہ لیں کہ دشمنی کے واقعات میں ایک دوسرے کو قتل کرتے ہیں, تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح آپ طاقتور ہیں
या आपको लगता है इस तरह आप अपनी ताकत प्रिवेल करते हैं, अपनी पावर को अटेन करते हैं? ये दरअसल बिल्कुल सरासर ये पावर अटेन करने का कोई तरीका नहीं है। इससे ये जाहिर होता है कि आप मुआशरे के, आप दुनिया के कमज़ोर तरीन इंसान हैं, कि आपको लगता था कि आप कोई फैसला नहीं कर सकते थे, आप कुछ ऐसा काम, ये इक़दाम नहीं उठा सकते थे, आपने असले का सहारा लिया, आपने इन तमाम चीज़ों का सहारा लिया, आपने चाकू का, छुरी का सहारा लिया और आपने किसी को मार दिया और आपको लगता है कि आप दुनिया के ताकतवर इंसान थे। नहीं, आप दुनिया के कमज़ोर तरीन इंसान थे। और इसके पीछे आपके मुआशरती क्या पहलू हैं, आपके इसके सियासी क्या पहलू हैं, वो ये हैं कि हमने कभी इनके ऊपर कोई ऐसी, कह लें कि ऐसी कोई अमेंडमेंट्स लॉ की ही नहीं इतनी स्ट्रॉन्ग किस्म की कि हम लोग इन चीज़ों को ख़त्म कर सके। ज़्यादा से पहले भी जितने चीज़ें ये होती थी, जो रूरल एरियाज़ में स्पेशली ये जो क्राइम्स पाए जाते हैं, उनकी रेशियो साल में हर साल कितनी बढ़ती है। आप अगर कितने भी करें, चाइल्ड मॉलेस्टेशन की बात करें या ऑनर किलिंग्स की बात करें या कारोकारी बनी जैसी घटिया किस्म की जो हमारी कल्चर की चीज़ें चलती आ रही हैं, अब तक ये रवायतें चलती आ रही हैं, हमने कभी इनको ख़त्म करने की कोशिश ही नहीं की है। और हम लोग फिर आज भी उधर ही फंसे हुए हैं और बल्कि हम मज़ीद इनको हवा दे रहे हैं। जितनी भी हमारे आपके लिए अथॉरिटीज़ हैं, ये जो रोल मॉडल्स बन के हमारे लीडर्स आते हैं, ये बल्कि उनको हवा देते हैं। आप इसमें आपकी लॉ की इम्प्लीमेंटेशन क्या है? और फिर वहाँ पे जितने भी लोग बैठे हुए हैं, जागीरदार बैठे हुए हैं, जितनी भी पंचायतों के जितने भी वो लीडरान बैठे हुए हैं, क्या उनको कोई पूछने वाला नहीं है? साशा, ये बताइएगा कि इसकी दरख्वास्त पर मुकदमा तो दर्ज हो गया है, लेकिन वो इसकी पैरवी करने से डर रहा है। क्या वो मुल्ज़िमान की जानिब से प्रेशर है या वो एतबार नहीं कर पा रहा किसी पे? आपके मुकदमे दर्ज हो जाते हैं, FIR कट जाती हैं, या जितने भी हैं आप शिकायतें पेश कर देते हैं, पर उन पे क्या इम्प्लीमेंटेशन होती है? एक ज़ैनब केस वाक़या कसूर में हुआ था, चाइल्ड मॉलेस्टेशन केस हुआ था, उसके मेरे ख्याल से उसको, उसके जो मुल्ज़म था, उसका जो रेपिस्ट था, उसको आप कह लें कि फांसी देने के लिए कितना कुछ, कितनी तगोदू करनी पड़ी है। आप मुझे ये बताएं, जितने कॉमन केसेस भी, फेमस केसेस भी निकाल लें, उनमें कितने मुल्ज़म को आप कह लें कि फांसी की सज़ा दे दी जाती है? हम कितनी जगह फेल हैं? उनमें से मेरे ख्याल से जितनी आप 67% अगर आप जराइम की रेशो निकालते हैं, उसमें से 22% भी नहीं ऐसे होते हैं जिनको आप कह लें कि फांसी की सज़ा दे दी जाए। 22% भी ऐसे पूरे लोग नहीं हैं जिनको हम लोग उनकी मुकम्मल सज़ा पूरी करके अपनी वो जेल से लौटे हों, जिन्होंने अपनी सज़ा कभी मुकम्मल की हो। तो आप ये हिसाब लगा लें, मेरे ख्याल से उसमें से हर कमज़ोर आदमी है जो कि कुछ कर नहीं सकता, उस पर आके, जिसके पीछे कोई पावर नहीं है, उसको शायद आप कह लें कि जिस पर कानून या जिस पर सोशल मीडिया की आवाज़, या जिस पर हम जैसे लोग धरने या आप एहतजाज के तौर पर ये जुलूस निकाल कर, कैंपेन्स चलाकर उनकी आवाज़ उठाते हैं, तो मुझे लगता है कि हम उनको फांसी तक पहुंचा पाते हैं। वरना तो यहाँ पे आपका हर चीज़, आपका कानून बिका हुआ है, आपकी पार्लियामेंट बिकी हुई है। ये सब एक जिनको पता ही नहीं है कि हमने हुकूमत को चलानी कैसे है। अच्छा, उसकी हालत इस कदर ख़राब है कि उसे चिन्यूट के सरकारी अस्पताल ने जवाब दे दिया, बादजा निश्तर मुल्तान ने भी जवाब दे दिया, अब वो लाहौर में इस वक्त ज़ेरे इलाज है। आप बाहसियत सोशल वर्कर उसकी क्या मदद कर सकती हैं? हम बेसिकली इस वाक़े की और इस तरह के जितने भी वाक़े होते हैं उनकी भरपूर मज़म्मत करते हैं। हम उसको जितना हाईलाइट कर सकते हैं, हम जो जो प्लेटफॉर्म्स हमें अवेलेबल हैं, जिस चीज़ का सहारा ले सकते हैं और जो जो हम कर सकते हैं और जो जो हम करते आ रहे हैं अब तक, वो हम करते रहेंगे। ऑब्वियसली हमें कोई जितने भी ईवानों तक हमने आवाज़ पहुंचानी होगी हम करेंगे। हम एमनेस्टी इंटरनेशनल तक आवाज़ पहुंचाएंगे, जिस की भी हमें चीज़ का सहारा लेना पड़ा हम करेंगे और हम इसकी भरपूर मजम्मत करते हैं और हम करते रहेंगे। इस तरह के तमाम वाक़यात की और रोज़ होने वाले इस वाक़े की भी हम मजम्मत करते हैं और जहाँ तक हम लोग इस चीज़ का सपोर्ट सिस्टम बनते रहेंगे, बनते हुए हम इसके सपोर्ट बनेंगे। बहुत शुक्रिया अपना कीमती वक्त देने के लिए। वेलकम बैक नाज़रीन। इससे पहले कि मैं इन सफाक मुल्ज़िमान के मुंह से आपको सब कुछ सुनवाऊं, DPO चिन्योट बिलाल ज़फ़र हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। बिलाल साहब, इंतहाई अफसोसनाक और दर्दनाक वाक़या पेश आया। जब वाक़े की नोयत इतनी संगीन थी, आपने खुद भी सारे मामला देखे होंगे, असल वजूहात क्या थी? जी बिल्कुल, ये बड़ा अफसोसनाक वाक़या है जो 4 तारीख को पेश आया है। इस हवाले से हमारे पास जो FIR, जो फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट है, उस वर्जन के मुताबिक 13 लोग जो हैं उन्होंने मुल्ज़िमान जो हैं वो इस वक़ूअ में शामिल थे, जिसमें से 11 लोग जो हैं वो नामज़द FIR हैं और 2 लोग नामालूम हैं। हम लोगों ने जो नामज़द 11 लोग हैं उनमें से 5 को गिरफ्तार कर लिया है। मज़ीद हम इस केस की इन्वेस्टिगेशन अभी कर रहे हैं। क्या सिर्फ शक के बुनियाद पर आंखें निकाली गई या पसे पर्दा हक़ाइक़ कुछ और है? इस पॉइंट पे कोई भी फैक्ट जो है वो डिस्क्लोज करना वो हमारी इन्वेस्टिगेशन को इफेक्ट करेगा। जिस तरह इसके हवाले से मुख्तलिफ र्यूमर्स जो हैं वो एरिया में चल रहे हैं, लेकिन इस हवाले से अभी तक हमारे पास कोई कंक्लूसिव एविडेंस नहीं आया है। सो आई बिलीव कि हमें थोड़ा सा इसमें वक्त दरकार होगा इन र्यूमर्स को क्लैरिफाई करने के लिए कि असल हकाइक क्या है। फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट है
وہ جو مدعی ہیں ان کی اپلیکیشن کے اوپر ہم نے درج کی ہے، جو انہوں نے حالات و واقعات اپنی درخواست میں لکھے تھے اس کے اوپر جو بھی سیکشن آف لا اٹریکٹ ہوتے تھے ہم نے ان کے تحت ایف آئی آر رجسٹر کی ہے. لیکن میں آپ کو تھوڑا سا اس میں کلیریفائی کروں کہ ایف آئی آر میں جو سیکشن آف لا اٹریکٹ ہوتے ہیں وہ کوئی حتمی نہیں ہوتے. ہماری انویسٹیگیشن میں اگر مزید کوئی ایویڈنس آئے گا تو اس میں سیکشن ایڈ بھی ہو سکتے ہیں اور اس میں سے سیکشن آف لا ڈیلیٹ بھی ہو سکتے ہیں. فی الحال ہم نے اس میں سیکشن جو ہے وہ 365 ہے اور اس کے علاوہ جان سے مارنے کی دھمکیاں ہیں، اس کا سیکشن ہے. ایک نوجوان جسے اغوا کیا جاتا ہے، اغوا کرنے کے بعد شک کے بنیاد پر اس کی آنکھیں نکالی جاتی ہیں بے دردی کے ساتھ. ایسا آج تک ہم نے صرف فلموں میں یا ہم نے ڈراموں میں یا کہیں نہ کہیں ہم نے ناولز میں پڑھا ہے، لیکن یہ سچ بھی ہوتا ہے. میں خود حیران ہوں اور میرا خود دل دہل گیا ہے دیکھ کے کہ آنکھیں اس طرح نکالی جا سکتی ہیں. ہاں بھائی کیا ہوا تھا اس دن جی انہیں باندھا ٹالی کے ساتھ اور یہ تم بھی پانی پینے چلے گئے؟ نہیں جی. اچھا شکر ہے تم میں سے کوئی تو رہ گیا. سب پانی پینے چلے گئے تھے. میں یہاں پر اکیلا تھا جی. یہاں سے ایک کیل پڑا تھا جو وہ میں نے اٹھایا اور اس کی آنکھیں میں ڈال دے. کیوں وہ جی اسے کیوں مار دی؟ کیا کہا تھا اس نے تمہیں؟ کوئی چوری کی تھی تمہارے گھر؟ نہیں. کیا کیا تھا اس نے؟ اس بہن کو تو تم لوگوں نے کچھ کہا نہیں. اس دن وہ شخص تم لوگوں کی بہن کے ساتھ بھی نہیں تھا تو تکلیف کیا تھی تم لوگوں کو؟ وہ جی ان کے ساتھ ہی جا رہا تھا، پھر سے میں نے اس نے مجھے دیکھا، پھر سے وہ چھپ گیا کماند میں. جب وہ اس کے ساتھ بار بار جاتی رہی تم لوگوں نے اس کا نکاح نہیں کیا بلکہ اس کا آگے آگے نکاح کرتے رہے. کہیں نہ کہیں تم لوگوں کے اندر کہیں نہ کوئی تکلیف تھی. اس کے بعد وہ آیا تو وہ تمہاری بہن کے گھر کے اندر نہیں تھا، اس گاؤں میں آیا، تم لوگوں نے پکڑ کے اس کو مارنا شروع کر دیا اور اتنا مارا کہ لوگوں کو پیاس لگ گئی. وہ ایک اور تم اتنے لوگ 11 لوگ، تم کہاں کی انسانیت تھی؟ یہ خود ساختہ پنچایت ہے. کبھی تھانے کا بورڈ نہیں دیکھا تھا یہاں پہ؟ جس دین نے عزت غیرت سکھائی ہے اس دین نے یہ بھی بتایا کہ کسی انسان کو تکلیف نہیں پہنچانی، اور اسی دین نے اختیار دیا ہے عورت کو بھی کہ وہ بھی اپنی مرضی کا شوہر پسند کر سکتی ہے. گھر والے اس کا نکاح وہاں کر دیں اگر اس کی مرضی ہے تو. عورت کو اختیار دیا ہے نا دین نے. تو پھر تم لوگوں کو کس چیز کا اختیار تھا؟ غیرت کا لفظ ہی ہمارے دین نے متعارف کروایا. گناہ تھا جی، اس لیے اسے کیا گناہ تھا؟ وہ جی یہاں پر گیا تھا اس کے پیچھے. جب تم نے اپنے بہنوئی کے ہاتھ میں اپنی بہن کا ہاتھ دے دیا، یہ کام وہ کرتا تو چلو ایک معاشرتی جسٹیفیکیشن تھی اس کے پاس، تمہارے پاس تو وہ بھی نہیں تھی. اب گناہ تو یہ تھا وہ بھی جو تم نے کیا ثواب کا کام ہے نہیں جی. تو جب تم نے بھی گناہ ہی کرنا تھا تو تم میں اور اس میں کیا فرق ہے؟ کوئی نہیں. کوئی فرق نہیں رہا نا. جی بہن کے بارے میں کچھ سوچا ہوا تھا کہ اس کا بھی کچھ کرنا ہے؟ تمہارے اندر کوئی دشمنی پل رہی تھی؟ مارے کیسے تھے اس کی آنکھ میں سوئے؟ سوا تھا دونوں آنکھوں میں نے جو اس کی مارا تھا. اتنا بھیانک انتقام تمہارے دماغ میں کیسے آیا تھا؟ میں نے جی ایک فلم دیکھی تھی. کون سی فلم؟ بنگالی جی. اچھا اس میں کیا دیکھا تھا؟ وہ جی آنکھیں نکالتے ہیں. اچھا جی سر میں نے وہ آئیڈیا استعمال کیا. اس فلم کا کلائمیکس یا اینڈ نہیں دیکھا تھا کہ جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں ان کے ساتھ پھر کیا ہوتا ہے؟ نہیں اینڈ نہیں دیکھا ہے، مطلب کی چیز دیکھ لی. واہ. اب اس کا اینڈ کیا ہوتا ہے یہ میں بتاتی ہوں تمہیں. ہاں جی جسے کیا سزا ہو سکتی ہے؟ عمر قید کی حد تک ہو سکتی ہے. اس سے ساری زندگی جیل میں سلاخوں کے پیچھے سڑنا پڑ سکتا ہے. یہ ہے اس کا کلائمیکس. سمجھ آئیے ناظرین؟ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے محض شک کی بنیاد پر، ان کو شک تھا کہ ان کی بہن اس کو پسند کرتی ہے، حالانکہ اب وہ شادی شدہ 2 بچوں کی ماں ہے. انہوں نے شک کی بنیاد پر رنگے ہاتھوں بھی نہیں پکڑا، گھر سے بھی نہیں پکڑا، صرف کسی کے کہنے پر کسی نے فون کیا کہ گاؤں میں وہ لڑکا موجود ہے. ان 11 لوگوں نے اسے پکڑ کے بے ایمانہ تشدد کا نشانہ بنایا اور اس کے بعد اپنی منفی سوچ جو شیطانیت ان کے دماغ پہ طاری تھی اس کو سامنے لاتے ہوئے بے دردی سے اس کی آنکھوں میں برف والا سوا مار دیا. اس وقت نہ جانے وہ اپنی سانسوں کی ڈوری آگے لے کے چل سکتا ہے نہیں. ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ اس کی حالت ابھی تک خطرے میں ہے. انہوں نے بربریت ڈھائی، انہوں نے
इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं किया कि ये जो कर रहे हैं ये कितनी बड़ी हैवानियत है, सफाकियत है। सिर्फ एक फिल्म में देखा और उसे असल ज़िंदगी में आजमा दिया। खुदारा टीवी, फिल्म, ड्रामे ये आप लोगों को सबक देने के लिए होते हैं, वहाँ से नेगेटिव चीज़ें सीखने के लिए नहीं। सर, क्या हाल है आपका? अच्छा चाहल साहब, मुझे ये बताइएगा कि एक आशिकी माशूकी का शुबा, शादीशुदा औरत का शादीशुदा मर्द के साथ ताल्लुक, चले ये अखलाकी बुराई है, दीनी बुराई है, मैं समझती हूँ इस चीज़ को, कानूनी बुराई भी होगी। क्या किसी आम इंसान के पास ये हक है, वो किसी भी रिश्ते में हो, कि वो इस बुनियाद पर आंखें निकाल दे लड़के की कि तुमने हमारी घर की बेटी की तरफ देखा, या इस तरह का कोई इंसानियत सूज वाक़या रूनुमा करे, सुआ मार की आंखें निकाल देना, इसके ऊपर कितनी सज़ा हो सकती है? ये तो किसी तरह भी जस्टिफाइड नहीं है, ना किसी कानून के तहत, ना किसी मज़हब जो है वो इस चीज़ की इजाज़त देता है कि कोई बंदा जो है वो इस तरह से कानून को अपने हाथ में लेके और इस तरह से ये ब्रूटैलिटी के साथ वो उसके जो है आंखों को जो है वो सजा क्या होगी इसके ऊपर? हाँ, इसमें सेक्शन जो है ना 334 पीपीसी जो है ना वो डायरेक्ट होता है। और उस पर क्या सजा होती है? जिसके तहत 10 साल सजा होती है और साथ उसमें कंपनसेशन, जिसको हम टेक्निकली या लीगली स्पीकिंग अर्श कहते हैं। और उसमें सेक्शन फिर वो क्वांटम बताता है 337R है, जो बताता है कि इसके ऊपर जो है ना आपका जो वैल्यू ऑफ दियत है, जो कि इस टाइम 4.26 मिलियन है, वो इसके ऊपर दियत जो है ना वो कोर्ट ऑर्डर कर सकती है पे करने के लिए। ठीक है। और मल्टीपल मुल्ज़िमान हो तो क्या ये दियत उनमें डिवाइड हो जाएगी या हर एक ने इतनी देनी होगी? नहीं, हर एक जो मुल्ज़म है, क्योंकि ऑफेंस है ना, हाँ, तो जो उसके ऊपर कन्विक्ट होगा वो सारे जो है ना उसके मुताबिक दे दे। अच्छा, ये इखलाकी बुराई, माशरती बुराई, कानूनी शरई बुराई कि शादीशुदा मर्द शादीशुदा औरत के साथ नाजायज़ ताल्लुकात इस्तवार कर लेते हैं, ऐसे में इसके लिए कानून में क्या सज़ा दी गई है ताकि लोग कानून को अपने हाथ में ना ले, उन्हें पता हो अवेयरनेस के तौर पे कि अगर हम थाने या कचहरी जाएं तो सज़ा ये मिल सकती है? जी बिल्कुल, इसमें भी 496B है फॉर्निकेशन के लिए, उसमें 5 साल सज़ा है और साथ में 10,000 रुपये जो है वो फाइन है। पुलिस जो है वो ठीक तरह से इन्वेस्टिगेट करे, ताकि क्योंकि देखें कोर्ट्स ने जो एविडेंस आनी है उसी के बेसिस के ऊपर कन्विक्शन करनी है और फिर उसके ऊपर सज़ा देनी है। अगर उसमें लिक्यूनाज आ जाएँ तो कोर्ट्स तो फिर मजबूर हैं, उन्होंने तो एक लॉ को फॉलो करना है, जो लॉ ऑफ एविडेंस हमारा लॉ ऑफ द लैंड है, उसी को फॉलो करना है और उसके अंदर अगर कन्विक्शन बनती है तो वो कन्विक्ट करेंगे। लेकिन अगर वो पीछे से ही लिक्यूनाज रह गए हैं तो डिफेंस काउंसिल ऑब्वियसली उन्होंने तो फिर उसको जैसा कि हमें माहिर कानून ने भी बताया कि इस केस में जो मुल्जिमान हैं उन्होंने जितना बड़ा ये वाक़या रूनुमा किया है, अगर मेरिट पे फैसले हों, अदालतें भी इसी तरह फैसला करें जैसा उन्होंने जुर्म किया है, उन्हें उसकी सज़ा मिले, तो मेरा ख्याल है कि सिर्फ यही मुल्जिमान नहीं बल्कि 22 करोड़ आवाम में जो क्रिमिनल जहनीत रखते हैं, ऐसी एक्टिविटीज़ करने के बारे में सोचते हैं, वो इस प्रोग्राम के बाद एक बार सोचेंगे ज़रूर कि हमारे मुल्क में कानून मौजूद है, कहीं इम्प्लीमेंटेशन में वीकनेस है, तो वो भी बहुत जल्द ऐसे प्रोग्राम्स को हम कर करके अवेयरनेस दे के, या इसी तरह के वाक़यात अगर होते रहे तो आवाम को बता कर समझा कर हम शायद अपना कोई किरदार अदा कर सकें, जो कि मैं अभी भी कर रही हूँ। लेकिन ऐसे केसेस में जब सज़ा हो जाती है तो मिसाल रकम हो जाती है, और जब मिसाल रकम होती है तो लोग डरते हैं, सोचते हैं, समझते हैं। इसी मैसेज के साथ मुझे अनिला ज़का को इजाज़त दीजिए, अगले एपिसोड में फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह ने के बाद।